आज रात वो अपने वक्त से कुछ जल्दी घर आ गई थी। आज उसे अपना आप कुछ थका हुआ महसूस हो रहा था। वो चाहती थी कि सीधा अपने कमरे में जाकर देर तक सो जाए, मगर अभी वो सीढ़ियां चढ़कर ऊपर ही आई थी कि उसकी नज़र लॉन्च की तरफ पड़ी। सामने लंबे स्क्वायर सोफे पर उसके बाबा बैठे हुए थे। उसे थोड़ी हैरत हुई। वो ना टीवी देख रहे थे, ना मोबाइल इस्तेमाल कर रहे थे, ना ही कोई फाइल उनके हाथ में थी। वो बस खामोशी से बैठे जमीन को देख रहे थे। अर्ज़िला आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती उनके पास आई और सामने पड़ी मेज के ऊपर बैठ गई। उसे लगा था कि उन्होंने उसे देख लिया होगा, मगर उनकी नजरें अब भी झुकी हुई थीं। उसने आवाज दी, बाबा, क्या हुआ है? कोई जवाब न मिला। वो आगे होकर उनका कंधा हिलाने लगी तो वो अचानक चूक कर उसको देखने लगे। अर्ज़िला एक लम्हे को साकित रह गई। उनकी आंखों में खून की सुर्ख लकीरें थीं। आंखें सुर्ख हो रही थीं, जैसे बहुत रोए हों, मगर आंसू कहीं नजर नहीं आ रहे थे। आंखें बिल्कुल खुश्क थीं। तुम कब आई? मुझे पता ही नहीं चला। वो कदरे झुझक कर बोले, बस अभी आई हूं। आपको क्या हुआ है? अकेले क्यों बैठे हैं? मामा कहाँ है? वो एक ही सांस में सब पूछ गई। वो शायद एहसन के पोषण में गई है, अभी आ जाएगी। उन्होंने नजरें चुराते हुए कहा, वो तो ठीक है, मगर आप बताएं, आपको क्या हुआ है? अर्ज़िला अब संजीदे हो चुकी थी। शहबाज अली ने गहरी सांस ली और अपनी बेटी को सुर्ख आंखों से देखते हुए कहा, बेटा, तुम्हारे पैदा होने पर मैंने अपने भाई से एक वादा किया था। अब मुझे पछतावा हो रहा है कि काश मैं इस मामले में जल्दबाजी ना करता। अर्ज़िला हल्की सी उलझन में थी, मगर पूरी तवज्जो से सुन रही थी। उन्होंने उसके दोनों हाथ अपने हाथों में ले लिए और बात जारी रखी। समझ लो कि जो आज़ादी मैंने तुम्हें सारी उम्र दी, वो आज मैंने खुद अपने हाथों से ही छीन ली। वो रुक गए, फिर आहिस्ता से पूछा, क्या तुम अपने बाप की इज्जत रखोगी बेटा? अर्ज़िला के दिल की धड़कन एक लम्हे को तेज हुई, मगर वो उनकी आंखों में देखती रही। वो फिर से बोले, आमतौर पर बाप इस मामले में अपनी बेटियों से खास तौर पर उनकी रजामंदी पूछते हैं, मगर इस बार मैंने खुद अपने और तुम्हारे पांव पर कुल्हाड़ी मार दी। तुम्हारी राय को हमेशा अहमियत दी, मगर इस मौके पर मैं तुमसे पूछ भी ना सका, सिर्फ और सिर्फ अपनी इज्जत बचाने के चक्कर में। उनकी आवाज हल्की कांप रही थी। अर्ज़िला मजीद बर्दाश्त ना कर सकी, मगर उसने खुद को मजबूत रखा। नर्म लहजे में बोली, बाबा, मैं जानती हूं आपका हर फैसला बेहतर होगा, बस आप हुक्म करें। अगर आपने मुझे हमेशा आज़ादी दी है, तो आज मेरी बारी है कि आपका कर्ज उतारूं। मेरी जिंदगी आपकी अमानत है। आप जो कहेंगे वही मेरा आखिरी फैसला होगा। शहबाज अली के दिल को जैसे कुछ सुकून मिला। उन्होंने गहरी सांस खारिज की और कहा, तुम्हारे चचा शहरोज चाहते हैं कि तुम उनके बेटे कामिल की दुल्हन बनो। वो तुम्हें अपने घर की बहू बनाना चाहते हैं। ये सुनकर अर्ज़िला को बहुत हैरत हुई, मगर शादी के नाम पर नहीं, बल्कि उस नाम पर जो अभी लिया गया था, कामिल अली शाह। वो तो अलैहान शहरोज अली शाह का नाम सोचे हुए थी। वो लम्हा भर के लिए सोच में डूब गई, मगर फौरन खुद को संभाला। बाबा के सामने देर नहीं करनी थी। आहिस्ता से कहा, ठीक है बाबा, मुझे कोई एतराज नहीं, जैसा आप चाहें। शहबाज अली के चेहरे पर इत्मीनान आ गया। उन्होंने बेटी का सर अपने सीने से लगाया, पेशानी चूमी और दुआएं देते हुए कहा, अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। तुमने मेरी इज्जत रख ली। ये उन लोगों के मुंह पर तमाचा है जो कहते थे कि शहबाज अली शाह ने अपनी बेटी को बहुत छूट दे रखी है और एक दिन यही बेटी उसकी इज्जत खराब करेगी। वो मुतमईन होकर अपने कमरे की तरफ चले गए, लेकिन अर्ज़िला वहीं खामोश बैठी रह गई थी। कुछ देर बाद वो भी उठकर अपने कमरे में चली गई। पीछे से दरवाजे को कंडी भी लगा दी। हाथ में पकड़ा हुआ ब्राउन रंग का कोट उसने बेध्यानी में बेड पर फेंक दिया और तेज कदमों से चलती हुई खिड़की के पास जा खड़ी हुई। उसने जल्दी से पर्दे एक तरफ किए और बाहर झांकने लगी, मगर बाहर कोई नहीं था। बाग बिल्कुल खाली था, बिल्कुल उसके दिल की तरह। उसने जोर से आंखें बंद कर लीं, फिर आहिस्ता से पलटकर खिड़की के आगे बैठ गई, पांव नीचे लटकाए हुए। उसके होठों से एक मध्यम सी आह निकली। आज इख्तिताम हो गया मेरे ख्वाबों का।
وہ ہلکے سے مسکرائی، مگر اس مسکراہٹ میں درد چھپا ہوا تھا۔ انسان کوئی بڑا جرم کر لے مگر چپ کر کسی سے دل نہ لگائے۔ کچھ لمحے وہ یوں ہی خلا میں دیکھتی رہی، پھر خود سے سرگوشی کی، میں کیا سوچتی تھی اور کیا ہو گیا؟ خیر، اب کیا ہو سکتا ہے؟ میری ہی غلطی تھی کہ کبھی اسے بتایا نہیں۔ محبت کرنے کے بھی قرینے ہوتے ہیں، کچھ آداب ہوتے ہیں، مگر اب بابا کی عزت آڑے آ گئی ہے تو میں کیسے انکار کر سکتی تھی؟ اس کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ کئی مہینوں بعد آج دوسری بار اس کی آنکھوں میں نمی آئی تھی، مگر اس نے خود کو رونے نہیں دیا۔ جلدی سے اٹھ کھڑی ہوئی اور سیدھی باتھ روم کی طرف بڑھ گئی۔ حویلی کی سب سے اوپری منزل پر آج آوازیں کچھ زیادہ بلند تھیں۔ وہاں کے لانج میں شہروز علی کی ساری فیملی جمع تھی۔ ان کی دونوں بیویاں بھی وہیں موجود تھیں اور سارے بچے بھی۔ بابا، میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتا، آپ مجھے مجبور نہ کریں۔ کامل اپنے باپ کے سامنے کھڑا تھا۔ قد میں وہ ان سے تقریباً 2 انچ لمبا تھا۔ وہ صاف صاف اپنا فیصلہ سنا رہا تھا۔ دیکھتا ہوں میں کہ تم کیسے یہ شادی نہیں کرتے۔ تمہیں یہ شادی کرنی ہی ہوگی، یہ میری عزت کا سوال ہے۔ شہروز علی غصے سے بول رہے تھے۔ لمیشا اپنی ماں کے پاس بیٹھی ہوئی تھی اور ایک کونے میں نظریں جھکائے الیحان بیٹھا تھا۔ وہ کچھ نہیں بول رہا تھا۔ اس نے بس اتنا سنا تھا کہ ارزلا کی شادی کامل کے ساتھ ہو رہی ہے، اور جیسے اس کے ہاتھوں کی رگیں ایک دم ابھر آئی تھیں، اس کے چہرے کی نسی بھی نمایاں ہو گئی تھی۔ وہ مٹھیاں بھینچے بیٹھا تھا، کوئی اس کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا، مگر انیسا کی نظریں مسلسل اسی پر جمی ہوئی تھیں۔ وہ اپنے بیٹے کی ہر حرکت دیکھ رہی تھی۔ آپ کی عزت رکھنا میری ذمہ داری نہیں ہے بابا، مجھے پورا حق ہے کہ میں اپنی پسند سے شادی کروں۔ کامل اب بھی اختلاف کر رہا تھا۔ تو بتاؤ، کون ہے تمہاری پسند؟ ہاں، کون ہے؟ شہروز کی آواز اور بلند ہو گئی تھی۔ زرش اب اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی اور کامل کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کی آنکھوں میں فکر صاف نظر آ رہی تھی۔ کامل نے گہری سانس لی۔ میں آپ کو وقت آنے پر بتا دوں گا، مگر میں کہہ رہا ہوں، میں ارزلا سے شادی نہیں کروں گا۔ میں نے اسے کبھی اس نظر سے نہیں دیکھا بابا۔ اب اس کے لہجے میں ضد کم اور التجا زیادہ تھی۔ تو پھر اب تم اس کو اس نظر سے دیکھنا شروع کر دو، مگر یہ جان لو کہ شادی تو تمہاری اسی کے ساتھ ہوگی۔ شہروز تقریباً چیخے تھے۔ اگر تمہیں اس شادی سے اتنا ہی اعتراض ہے تو جاؤ، اس گھر سے دفع ہو جاؤ۔ یہ سنتے ہی کامل کے ساتھ ساتھ لمیشا، انیسا اور زرش بھی حیران رہ گئے۔ زرش فوراً بولی، شہروز، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ بیٹھ کر بات کرتے ہیں نا؟ مگر شہروز نے ان کی طرف دیکھا تک نہیں۔ ان کی نظریں کامل پر جمی تھیں۔ کامل بھی اب طیش میں آ چکا تھا۔ وہ آہستہ مگر صاف لہجے میں بولا، ٹھیک ہے، میں اس حویلی سے چلا جاؤں گا، مگر کبھی بھی آپ کی مرضی سے شادی نہیں کروں گا۔ وہ مڑ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھنے لگا ہی تھا کہ شہروز علی نے اس کا بازو زور سے پکڑ کر جھٹکے سے روک لیا۔ ہاں جاؤ، اس گھر سے جاؤ، اور ساتھ اپنی ماں کو بھی لے کر جاؤ، یہ بھی اب یہاں نہیں رہے گی۔ کامل اپنی جگہ پتھر ہو گیا۔ انیسا بھی فوراً کھڑی ہو گئی، اور زرش تو جیسے صدمے سے بت بن کر شہروز کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ بابا، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ کامل کی آواز میں صدمہ تھا۔ میں ایسا کر سکتا ہوں۔ تمہاری ماں بھی ساتھ جائے گی اگر تم جاؤ گے۔ اب فیصلہ تمہارا ہے۔ یہ کہہ کر شہروز علی نے کامل کا بازو جھٹک دیا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ پیچھے ایسا سناٹا چھا گیا جیسے کسی کی موت ہو گئی ہو۔ الیحان کے لیے وہاں بیٹھنا اب ناممکن ہو گیا تھا۔ وہ تیزی سے اٹھا اور سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ تیز قدموں سے زینے اترنے لگا۔ جب وہ نچلی منزل پر پہنچا تو ایک لمحے کے لیے اس کے قدم رک گئے۔ اس کی نظریں بے اختیار ارزلا کے کمرے کی طرف اٹھیں۔ پھر اس نے دوبارہ تیزی سے سیڑھیاں اتریں، راہداری کا دروازہ پار کیا اور گاڑیوں کی قطار کے پاس پہنچ گیا۔ دروازہ کھولو، اس نے گارڈ کو کہا۔ وہ جلدی سے گاڑی میں بیٹھا اور لمحوں میں گاڑی حویلی کے گیٹ سے باہر نکل گئی، جیسے اس کے سر پر خون سوار تھا۔ اس نے گاڑی سیدھی، خالی اور سنسان سڑک کی طرف موڑ دی۔ وہ بہت تیز گاڑی چلا رہا تھا۔ کیا وہ ارزلا سے محبت کرتا تھا؟ ہاں،
وہ کرتا تھا۔ شاید وہ اس سے عشق کرتا تھا، مگر کیا ہر عشق کو زبان دینا ضروری ہوتا ہے؟ کبھی کبھی محبت کا سب سے مشکل قرینہ یہی ہوتا ہے کہ اسے دل میں ہی دفن کر دیا جائے، کیونکہ بعض سچ ایسے ہوتے ہیں جنہیں کہہ دینا صرف درد بڑھاتا ہے، اور کچھ محبتیں ایسی ہوتی ہیں جو خاموش رہ کر ہی اپنی حرمت بچا پاتی ہیں۔